یہ جناب بہت مشکل سے ڈیلیوری ہو رہی ہے اور کیری ڈبے کے تھرو آ رہی ہیں یہ نیسٹ بکس. ٹھیک ہے جی, یہ نیسٹ بکس کا آپ ریویو دیکھ لیں. آپ کو ایک دکھاتا ہوں, پھر میں نے نیسٹ بکس اتارنی ہے, شارٹ ویڈیو آپ کو دکھاتا ہوں. ادھر سے خرگوش اندر جائے گا, ایک ادھر سے, ٹھیک ہے جی, ادھر سے ہم بچے چیک کریں گے. ٹھیک ہے, السلام علیکم.